बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। खबरें डिजिटल के एक और पॉडकास्ट के अंदर अहमद इमरान खान आपको खुशामदीद कहता है। आज का पॉडकास्ट इंटरव्यू बहुत स्पेशल है सियासी तौर पे, क्योंकि ये पीटीआई का जो जनूबी पंजाब का फेस है और रिप्रेजेंटेशन है सेनेट के अंदर, जनाब सेनेटर ओन अब्बास पप्पी साहब के साथ है। पप्पी साहब ना सिर्फ सेनेटर हैं बल्कि पीटीआई के जनूबी पंजाब के सदर भी हैं, और बहुत सारे ऐसे सवालात हैं जो आपके जहनों में होंगे, मेरे जहन में हैं, जो पप्पी साहब से करने हैं। तो शुरू करते हैं इस इंटरव्यू को बगैर वक्त ज़ाया किए। पप्पी साहब, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। सबसे पहले बताइए कि आप सेनेटर हैं, सेनेट आपका फोरम है, वहाँ पे जो बजट पास हुआ उस बजट के अंदर तो बड़ी बेदर्दी के साथ अवामी जो माली तौर पे अवाम को एक्सप्लॉइट किया गया है, उस बजट के अंदर जनूबी पंजाब का क्या हिस्सा रखा गया है? जबकि हम देखते हैं कि जब पंजाब का बजट आता है तो वासा के लिए सिर्फ 150 अरब रुपया रखा जाता है, और जनूबी पंजाब को कितना दिया गया ये आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं। इस बारे में आपकी क्या राय है? तो बहुत बहुत शुक्रिया कि आज आपने मौका दिया। ये जो बजट होता है ये बेसिकली अदाद शुमार का गोरख धंधा होता है। इसमें नंबर्स के अलावा और कुछ भी नहीं हो सकता। और यकीन जानिए, मैंने जब पूरे बजट की वो जो इकोनॉमिक रिपोर्ट पढ़ी तो मुझे सिवाय इन गवर्नमेंट की शर्मिंदगी के अलावा और कुछ नजर नहीं आया। यानी कि पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है, और इकोनॉमिक रिपोर्ट जब दिखा रही थी कि इस पूरी रिपोर्ट में ज़राअत के शोबे ने पाकिस्तान ने पिछले एक साल में 0.6% के हिसाब से तरक्की की, तो यहीं से इनका सारा कच्चा चट्टा खुल के आ गया। इतनी नेगेटिव फिगर होने के बावजूद वो कह रहे देखिए जी बड़ा आला किस्म के बजट है। यानी कि पाकिस्तान, उसकी जो रिपोर्ट देखे तो उसमें लिखा हुआ था कि जी आपकी गंदम की फसल 13% कम हुई है, गन्ने की फसल कम हुई है, आपकी पल्सेस है, आपकी मुंजी है, जो चावल है, मकई है, आपकी मेजर जो क्रॉप्स थी उनकी आदाद शुमार नीचे चले गए। और उसके ऊपर क्या था कि गंदम का जेरोट जो किसी जमाने हमारी गवर्नमेंट में 4500 और 5000 रुपये होता था, आज 2000 और 2200 रुपये। इससे तो किसान का खर्चा पूरा नहीं होता। तो किसान के लिए कोई पैकेज नहीं था। उस ज़राअत के आदाद शुमार को जहन में रखते हुए कोई ऐसे फैसला नहीं किया गया कि ज़राअत को आगे कैसे लेके जाना है। आपकी सर्विसेज इंडस्ट्री बैठ चुकी, आपकी कंस्ट्रक्शन की इंडस्ट्री बैठ चुकी थी, आपकी इंडस्ट्रीज परफॉर्म नहीं कर रही थी, और ये कहती थी बड़ा सिवाय एक महंगाई के आदाद शुमार के अलावा इस गवर्नमेंट के पास कुछ नहीं था बेचने के लिए। और महंगाई की आदाद शुमार देखें, 4.6% महंगाई। हजूर, महंगाई का सबसे बड़ा जो फैक्टर होता है वो फूड होता है, और फूड का सबसे बड़ा फैक्टर व्हीट और गंदम होती है। अगर 5000 की गंदम 2000 पे आएगी, अगर आप समझते हैं कि सारी महंगाई का वजन एक किसान की कमर पे आपने लादना था, तो फिर पूरा पाकिस्तान और किस पे पड़ रहा है? किसान इसकी कीमत अदा नहीं कर सकता। तो हमने बड़ा शोर मचाया, सेनेट में इसके ऊपर प्रोटेस्ट किया, वहां पे इसके ऊपर जो इनके जो बजट हमने पाड़ के फेंक दिया। जो हमारी रिकमेंडेशन परसों इन्होंने दी है, जो सेनेट की सब कमेटी ने जमा करवाई है, जिसको नेशनल, हमने उस पर अपना एतराज दाखिल किया कि इसके महंगाई के आदाद शुमार जितने नंबर है ये ठीक नहीं है। आपने जो मजदूरों की तनख्वाह बढ़ाई है वो कम है, आपने पेंशनर्स को उसमें निकाला वो कम है, ज़राअत के वाले से कोई पॉइंट। सो हमने अपना पोया दिया। और जनूबी पंजाब, मैं इसलिए आपकी बात, जनूबी पंजाब को मैंने, जहाँ पे एक लइया के मेडिकल कॉलेज का, मैंने उसको स्टडी किया। 4 मेजर सड़कें, एक तौसे में, एक झांगड़ा भावलपुर में, एक रहीमियार खां में वो जो लतीफा जो शिकारगाह को, और एक शायद बिहाड़ी करीब, 4 मेजर शाहराहों के अलावा उसमें कोई मेजर प्रोजेक्ट है। तो मैंने उन्हें कहा था कि आपने ये 10 अरब की हमें भीख दी है, उससे बेहतर आप हमें सूबा दे। मुनाफकत की सियासत है, सूबे पे भी मुनाफकत कर रहे हैं, बजट पे भी मुनाफकत कर रहे हैं। अभी देखिए सारे पीपल्स पार्टी के एमएनए और सेनेटर्स ने बहुत बड़ी तनकीद है, नहीं बजट पास करने देंगे, ये वो। एंड पे यही लोग जो है ना वोट देंगे, एक फोन टेलीफोन कॉल की मार है और सारे के सारे वोट देके चले जाएंगे। ना इनको जनूबी पंजाब सूबा नजर आएगा, ना इनको बजट की सारी तकलीफें, ना गरीब का एहसास, ना ज़राअत का एहसास। अल्टीमेटली एक फोन पे सारी पीपल्स पार्टी लंबी लेट हो जाएगी। ये एक ऐसी हकीकत है जिससे अब शायद मुंह छुपाना बड़ा मुश्किल हो जाए। कौन सा पीटीआई बहुत बड़ी एक हकीकत है, सियासी हकीकत है। आप चाहते तो एहतजाज करते, आप चाहते तो अपनी बातें, अपने मुतालबात रखते, कोई ना कोई तो तरीका होगा ना। जैसे पीपल्स पार्टी ने कुछ तजावीज़ दी जिनके ऊपर काम भी हुआ, जिनके ऊपर अमल दरामद भी हुआ। अब ये तजावीज़ पीटीआई ने, पीपल्स पार्टी ने दी या नहीं दी, लेकिन क्रेडिट उन्होंने लिया। जैसे सोलर के ऊपर उन्होंने पहले 10% टैक्स का वो दिया, इंदिया दिया, इशारा दिया, उसके बाद उन्होंने कहा इसको भी हटाएं। तो पीटीआई की तरफ से ऐसी तजावीज़ क्यों नहीं सामने आई?
کلیئر کر لیجئے یہ ریکمنڈیشن پیپلز پارٹی کی نہیں تھی. نیشنل اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی جس کو نوید قمر صاحب ہیڈ کرتے ہیں اس سائٹ پہ, اور جو سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی فائنانس کی ہے جس کو یہاں سلیم مانوی والا صاحب سیٹ کرتے ہیں. تو کیونکہ دونوں جو صدور ہیں بڑے چیئرمین ہیں ان دونوں اسٹینڈنگ کمیٹی وہ پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں, اس لیے کہا گیا کہ ریکمنڈیشن شاید ان کی طرف سے آئی ہے. ان دونوں اسٹینڈنگ کمیٹیز میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگ بھی شامل ہیں جنہوں نے سب سے پہلے اعتراض کیا تھا. لیڈر آف اپوزیشن شبلی فراز صاحب نے یہاں پہ, اور لیڈر آف اپوزیشن عمر ایوب صاحب نے نیشنل اسمبلی میں, علی ظفر صاحب نے یہاں پہ, اور زرتاج گل صاحبہ نے وہاں پہ, چاروں لوگوں نے اعتراض کیا تھا سولر پینل کی جی ایس ٹی کے حوالے سے. ان چاروں لوگوں نے اعتراض کیا تھا جو آپ نے تنخواہیں 7% بڑھائی ہیں اس کو 10% کریں. سو ریکمنڈیشن ہماری طرف سے سب سے پہلے آئی تھی کیونکہ ان لوگوں نے سب سے پہلے تقریر کی. اور اب اس وقت یہ راگ الاپا جا رہا ہے شاید یہ پیپلز پارٹی کا, یہ پیپلز پارٹی نا ہر جماعت جس میں شاید نون لیگ کے رکن بھی شامل تھے اس اسٹینڈنگ کمیٹی میں, نون لیگ پہ انہوں نے بھی اعتراض کیا اپنی گورنمنٹ کے اوپر کہ جناب یہ جو بجٹ میں آپ یہ ٹیکس لگا رہے ہیں یہ ٹھیک نہیں ہے, یہ جو تنخواہوں میں اضافہ ہے یہ کم ہے. تمام اراکین قومی اسمبلی اور سینیٹر جو ان دونوں اسٹینڈنگ کمیٹی کے ساتھ ہیں انہوں نے من جملہ یونانیمسلی اس کو اعتراض کیا, جس کے بعد گورنمنٹ نے کہا ٹھیک ہے ہم 18 سے اس کو 10 پہ لاتے ہیں اور اس 7 کو 10% پہ لے کے جاتے ہیں. یہ اکیلا کریڈٹ پیپلز پارٹی کا بالکل نہیں ہے. شروع میں سب تقریر کرا دی برا بجٹ, اینڈ پہ این ایف سی میں شاید 2, 4, 10, 20 ارب اور فالتو مل جائیں گے, ہلکے کے لیے ڈیولپمنٹ فنڈ مل جائیں گے جس پہ اور کرپشن کر لیں گے, یہی کوئی پیپلز پارٹی کی بلیک میل لیں گے. باقی الٹیمیٹلی عوام کی فلاح سے ان کا کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں, اپنی جیبیں بھرنے سے ہو سکتا ہے. اچھا کون سا پاک بھارت جھڑپیں ہوئیں, ان جھڑپوں کے اندر جو سب سے امپورٹنٹ چیز تھی وہ خاص طور پہ اس دور کے حساب سے نیریٹو واز سم تھنگ وچ واز آل دا مور امپورٹنٹ تھنگ. اس نیریٹو کو اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو کامیابی دی ایئر فورس کے ذریعے اور ہماری افواج کے ذریعے. پاکستانی عوام اپنی افواج کے شانہ بشانہ کھڑی رہی, سپورٹ میں رہی, نیریٹو بلڈنگ کے اندر اپنا کردار ادا کیا. اس کے بعد بلاول بھٹو زرداری پارلیمانی ممبران کا ایک وفد لے کے عالمی سطح کے اوپر گئے, نیریٹو بلڈنگ کی عالمی سطح کے اوپر. اس نیریٹو بلڈنگ کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ یہ بتائیں کیا اچھی انگریزی بولنے سے اچھا وکیل بن سکتا ہے کوئی؟ ایک شخص ایک بچہ آپ نے بھیج دیا جو ایک اچھی انگریزی بولتا ہے اور ایسی انگریزی بولتا ہے کہ شاید ہمیں بھی سمجھنے لگی, یقیناً ہمارے لیول سے اوپر کا ہے. یہ سفارتکاری نہیں ہے, یہ ڈرامے بازی تھی. آپ یہ بتائیں اس پوری دنیا کو جو دورہ کر کے آئے کوئی سربراہان مملکت ان کو ملا ہو, کسی نے ان کی بات کو اپنے کسی پیج پہ ٹویٹر پہ لگایا ہو کہ پاکستان کے یہ سب لوگ آئے تھے ہم سے ملے بڑا مقدمہ لڑا؟ خود ہی تب محنت کرتے ہیں, خود ہی سفارتکاری کی, خود ہی اپنی تاریخ جو کچھ کرتے رات کو اپنے پیج پہ لگاتے ہیں اور خود ہی آگے جناب جہاز پہ آپ کراچی ایئرپورٹ پہ اترا کہا جی بلے بلے میں بڑی سفارت کر کیا ہے. اسلام آباد میں بل بورڈ سے پوری بلاول کی فوٹو لگا دی گئی جی بڑی. یہ سفارتکاری نہیں ہوتی. الٹیمیٹلی سفارتکاری وہ ہوتی ہے جو آپ کا اصل نیریٹو ہوتا ہے, وہ آپ کا سیل کر چکے تھے اور یقین جانی یہ جھوٹ ہے. آپ کی سفارتکاری جو آج پاکستان کا جو نیریٹو بکا ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی وجہ سے بکا ہے. وہ سوشل میڈیا وارر جس کو آپ اس وقت دہشت گرد کہتے تھے, جس کو آپ فتنہ کہتے تھے, انہوں نے آپ کی جنگ لڑی ہے. آپ دیکھ لیجئے کہ 5 مئی کو جس دن پاکستان تحریک انصاف عمران خان نے پہلی ٹویٹ کی تھی کہ یہ فوج بھی میری, یہ ملک بھی میرا ہے, اس کے بعد ہم سمیت تمام ڈیجیٹل دہشت گرد آپ کی فوج اور آپ کی قوم ریاست کے پیچھے کھڑے ہو گئے تھے. ہم نے آپ کی جنگ لڑی اور الحمدللہ, اور بڑی خوشی ہے اور فخر ہے مجھے, یہ میں نے کسی پہ احسان نہیں کیا, میں نے اپنے بچوں اور اپنی قوم کے لیے کیا تھا. ہم آپ کی جنگ لڑ رہے تھے, وہ اپٹیکس آپ کے جیت گئے, آپ کا نیریٹو جیت گیا, پوری دنیا میں آپ پہ باور ہو گیا, آپ جنگ جیت چکے, پرفیکٹلی فائن. لیکن اس کے بعد یہ جو سفارتکاری کا ڈرامہ لگایا گیا ہمارے ٹیکس پیئر کے منی سے, جناب پوری دنیا گھوم پھر کے کھا پی کے واپس آئے جی بڑا سفارتکاری, یہ سارا ڈرامہ ہم آپ کا جانتے ہیں, اس میں کچھ حقیقت نہیں. الحمدللہ پاکستان کا مقدمہ پہلے دن ہم جیت چکے تھے, آپ تو صرف اس کے جو جس کو سرائی کہنے تھوک تھما کرن گئے. ربی صاحب یہ بھی تو ایک فیکٹ ہے کہ یہ ایک پارلیمانی وفد تھا اور اس کے اندر کوئی بھی قومی سربراہ نہیں تھا, وزیر اعظم نہیں تھا, صدر نہیں تھا, تو اس حساب سے وہ ان کو جو ان کا کیڈر تھا اس حساب سے جو لوگ مل سکتے تھے وہ ملے. اگر اتنی دور جا کے کسی سفارتکار کو ملنا تھا, کسی ایمبیسڈر کو ملنا تو اتنی دور یہاں اسلام آباد میں ڈپلومیٹک انکلیو چلے جاتے, 70-80 ایمبیسڈر جہاں بیٹھے تھے, 200-500 روپے کا پیٹرول ڈالا تھا, گھوم پھر کے آ جاتے, پتہ نہیں کتنے کروڑوں لگا کے امریکہ UK اور گھوم پھر کے آ گئے, اس میں سے کیا نکلا؟ سو الٹیمیٹلی کسی کو بھولا بنانے کی ضرورت نہیں, اس میں سے کچھ نہیں نکل سکتا. اور صاحب جنوبی پنجاب کو لے کے پاکستان تحریک انصاف کا
क्या एजेंडा? इमरान खान वाहिद पाकिस्तान का लीडर है जो किसी भी रीजन में उतना एक मशहूर है जो किसी, वो सिंध, केपी, खैबर पख्तूनख्वा, बलूचिस्तान और पंजाब, चारों जगह पे चारों लोग उससे मोहब्बत करते हैं। किसी फिके का हो, किसी मसलक का हो, किसी रीजन का हो, किसी जबान से उसका ताल्लुक हो, इमरान खान मुश्तरका तौर पर लोगों में एक मुत्तफिका रहा है कि इससे बेहतरीन और पॉपुलेटर लेनी। सो उनके लिए मैटर नहीं करता कि किस सूबे, अगर आज वो कहना खैबर पख्तूनख्वा की तकसीम करनी है और लोगों के लिए बेहतर है, वो इस पर भी राजी हो जाएगी, क्योंकि उनको फर्क नहीं पड़ता कितने सूबे, उनको पता है कि अल्लाह ने उसको इतनी इज्जत दी है। सो हमसे आप कभी तवक्को ना करें, हम सिर्फ नंबर के इंतजार में कि जब हमें अवाम ने मैंडेट दे दिया 2 अक्सरियत का, पहला काम जो हम करेंगे वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ करेगी, वो पंजाब की तकसीम का मसला होगा। पीटीआई अगर जनूबी पंजाब का सूबा बनाने में सीरियस होती तो 2013 से पीटीआई पाकिस्तान में पावर पॉलिटिक्स के अंदर आ गई, पार्लिमानी पॉलिटिक्स के अंदर आ गई। 2013 से 2024 तक 2022 तक तो पीटीआई हुकूमत भी कर चुकी थी वफाकी तौर पे, तो कहीं पे मार्जिन नहीं मिला पीटीआई को कि वो असर्ट कर सके इस आइडिया को जनूबी पंजाब का, जो एक बहुत बड़ी महरूमी है। 12-13 करोड़ की आवाम का इतना बड़ा सूबा कि यूरोप के किसी मुल्क की इतनी आबादी नहीं है। जिस वक्त ये करारदाद वो लेके आई थी उस वक्त हमारे सेनेट में ना होने के बराबर लोग थे। पाकिस्तान में कोई इस तरह का डिसीजन उस वक्त तक हो नहीं सकता जब तक एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और में, और जब तक अरबाब इक़्तिदार इसका फैसला न कर ले, जब तक वो फैसला नहीं करेंगे ऑब्वियसली इसकी सूबे की डिमांड शायद आगे बढ़ना मुश्किल हो जाए। सो अल्टीमेटली वो टाइम दूर नहीं। लेकिन एक चीज़ और बता दूँ, मेरे ख्याल में, मैं आपके चैनल के तवज्जुह से सबको पैगाम देना, पाकिस्तान जनूबी पंजाब के हवाले से, जनूबी पंजाब की आवाम, ये हमारा एक हॉट सब्जेक्ट है, लोगों की ख्वाहिश है, और लोगों ने हमेशा जनूबी पंजाब के सूबे के हवाले से वोट किया है। और अल्टीमेटली एक वक्त आएगा कि लोग सिर्फ एक सिंगल पॉइंट एजेंडे के ऊपर यहाँ वोट करेंगे। चलें अब जनूबी पंजाब से हट के ज़रा कौमी सियासत की तरफ तवज्जो आपकी दिलवाते हैं। और खान साहब ने तहरीक का ऐलान कर दिया है। इस तहरीक के ऐलान को आप किस नज़र से देखते हैं? क्योंकि पहले 2-3 दफ़ा खान साहब की गैर मौजूदगी में जेल में होने के बावजूद तहरीकें चलाई गईं, लेकिन वो खातिर खां नताइज बरामद ना कर सकी। ये तहरीक कितनी कामयाब होगी? कि अल्टीमेटली तहरीक तो चलनी है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं, लेकिन हमने हमेशा पाकिस्तान को अपनी ज़ात के ऊपर मुकद्दम रखा। रोज़ों के बाद अप्रैल के महीने में तहरीक स्टार्ट करने वाले थे और चीज़ें थोड़ा थोड़ा, अगर आप देखा कि हमने कन्वेंशन करने शुरू कर दिए थे, एक मोमेंटम बिल्ड हो रहा था, तो अचानक मई में आपका ये इंडिया पाकिस्तान की वॉर आ गई। अल्टीमेटली पाकिस्तान पहले, हम बाद में, हम खामोश हो गए। फिर जंग के एक ऑप्टिक्स बिल्ड होने थे, एक नैरेटिव बिल्ड होना था, दुनिया में एक सिलसिला चल रहा था, और अचानक आपने फिर इजराइल ने उसके ऊपर अटैक शुरू कर दिया, ईरान के ऊपर। खान साहब ने फिर पहले मई में और फिर जून में आगे, खान ने 2 दफ़ा उन्होंने कहा मेरी ज़ात बाद में, पहले पाकिस्तान। पिछली दफ़ा भी उन्होंने तहरीक को मुलतवी किया, अभी भी तहरीक को मुलतवी, अब इस वक्त ईरान पर अटैक हो गया। सो ये 2-3 जो चीज़ इशूज़ आए, इस वजह से तहरीक लेट तो ज़रूर हुई है, लेकिन ना गर्मी ना सर्दी, किसी किस्म की कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो हमें इस चीज़ से रोक सके कि हम खान के लिए तहरीक ना चलाएं। खान साहब, कतल कलामी के लिए माजरत, क्या आप कुछ ज़्यादा पुरुम्मीद नहीं हुए बैठे? जिस तरह से हमारी स्टेट ने अपने आप को असर्ट किया है, आयरन हैंडेडली डील किया है, अदालतों को जिस तरह से मैनेज किया गया है, फिर हमारे एक बहुत जो क्या कहते हैं, पिछले दिनों हीरो बन के कौम के सामने आया फील्ड मार्शल साहब, उन्होंने कुछ अर्सा पहले कहा था कि अब हम हार्ड स्टेट बनने की तरफ जा रहे हैं। तो आप इस हार्ड सेट से ज़्यादा उम्मीदें नहीं लगा रहे कि ये तहरीक आपकी किसी तरह अदालतों में या सड़कों के ऊपर कामयाब हो जाएगी? हमारे एहतजाज पे जो कुछ हमारे साथ किया, जिस तरीके से लोगों को गोलियां मारी, आप समझते हैं कि पाकिस्तान की आवाम इस तरह की रेजिस्टेंस बर्दाश्त कर सकती है? लेकिन पाकिस्तान की आवाम की जो एक माइंडसेट है, सोच है, खासतौर पर पंजाब का, रेजिस्टेंस एक लेवल से ज्यादा नहीं जा सकते। अल्टीमेटली इन्हीं टिकट होल्डर, इन्हीं MNA MPs बेचारे निकलते हैं, अपने हल्के के लोग लाते हैं, लेकिन आवाम एक हद से ज्यादा प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर सकती। और वही कुछ हुआ कि लोग ने देखा जब 26 नवंबर हो गया तो लोग थोड़ा सा स्लो डाउन। लेकिन इसका ये मकसद नहीं कि लोग इमरान खान से मोहब्बत है, इसका ये मकसद नहीं कि दोबारा निकले, एक मोमेंटम बिल्ड होगा और चीजें आहिस्ता आहिस्ता जब हो जाएंगी लोग निकल आएंगे, क्योंकि लोगों को ये पता है इमरान खान जितनी जेल काट रहा है, जितनी कष्ट काट रहा है, वो इनके लिए है, वो अपने कासिम और सुलेमान के लिए नहीं है, उसके अपने खानदान के नहीं, कुछ पैसे के लिए नहीं काट रहा। उसने निकल के लंदन या जाके इलाज अपनी जायदादों पे नहीं जाना, उसका मरना जीना इसी मट्टी में है पड़ा। वो जो कोई तकलीफ कर रहा है मेरे और मेरे बच्चों के लिए कर रहा है। सो जब लोगों को एहसास हो जाएगा, एक मोमेंटम है, थोड़ी सी हिम्मत, थोड़ी सी मोमेंटम, वक्त साथ चलेगा, इंशाल्लाह एक तहरीक चलनी जरूर है। वक्त का तयन मैं नहीं कर सकता, लेकिन वो तहरीक शायद कोई इसको रोक नहीं सकेगा, इंशाल्लाह वक्त दूर भी नहीं है। केपी गवर्नमेंट ने 2 दफ़ा तहरीक के अंदर भरपूर हिस्सा लिया, अपना रिसोर्स इस्तेमाल किया, अपने वसाइल इस्तेमाल किए, बड़ी तादाद में लोग मोबिलाइज़ किए, लेकिन वो ह्यूमन नेचर भी है।
کہ لوگ امیون کر جاتے ہیں, لوگ عادی ہو جاتے ہیں اس جبر کے, اس وسطائیت کے, اس گھٹن کے. اسی طرح ایسا لگ رہا ہے جیسے پی ٹی آئی کا کارکن انفارچونیٹلی لیڈرشپ کے انوالو نہ ہونے کی وجہ سے نہ صرف پاکستان میں بلکہ بیرون ملک بھی وہ تھوڑا ٹھنڈا ہو گیا ہے, تھوڑا برداشت کر گیا ہے کہ ٹھیک ہے اب ہو رہا ہے تو ہو رہا ہے, کیا کیا جا سکتا ہے. اچھا جہاں تک آپ نے علی امین کا کہا, اس کو یہ نہیں کہ وہ سرکاری وسائل استعمال کرتا ہے, وہ بیسکلی اس کو ایک امیونٹی ضرور حاصل ہوتی ہے کہ چلے اس کا ایک پروٹوکول بھی ہوتا ہے, وہ صوبے کا سی ایم بھی ہے تو اس کو شاید گرفتار کرنا یا اس کا کرنا. ادروائز یہ نہیں ہے کہ وہاں سے سرکاری کو پٹواری ٹوٹ کے آ جاتا ہے کے پی سے, جس طرح کہ یہاں پہ پنجاب میں روایت ہے, اور وہ آگے خیبر پختونخوا سے جناب آ کے اسلام آباد ہے. ایسا نہیں, وہ عوام ہوتے ہیں, وہ عمران خان کے شیدائی ہیں, عمران خان سے محبت کرنے والے لوگ ہوتے ہیں, اور اس میں علی امین بھی آ رہا ہوتا ہے تو وہ ایک شامل ہو جاتا ہے. تو اس کو یہاں سے تو کرنا. اور جب پی ٹی آئی کو بہت ایک گمان تھا کہ ٹرمپ اگر واپس آتا ہے تو ٹرمپ کے واپس آتے کے ساتھ ہی خان صاحب جیل سے باہر ہوں گے, لیکن ہم نے دیکھا کہ آہستہ آہستہ ان 2 سالوں کے اندر, خاص طور پر ٹرمپ کے آنے کے بعد سے, ہم نے دیکھا کہ ٹرمپ نے پہلی دفعہ کسی مملکت کے جو سربراہ نہیں ہیں اس کے باوجود تمام پروٹوکولز کو سائڈ پہ رکھتے ہوئے لنچ کی دعوت دی, اور یہ لنچ ہوا جناب. وہاں پہ بکرا بھی چلا اور مرغی بھی چلی, اور ابھی بھی آپ کو لگتا ہے کہ فیلڈ مارشل صاحب کے ایسے مراسم ہونے کے باوجود امریکہ کے محاذ پہ آپ یہ پی ٹی آئی کا موقف نیریٹو بلڈ کر پائیں گے, ون کر جائے گا نیریٹو؟ پاکستان میں رجیم چینج کس نے کروائی تھی؟ پاکستان میں رجیم چینج ہوتی کس کے کہنے پہ ہوتی, کس کی اجازت سے ہوئی تھی؟ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ پاکستان میں جو ڈائیورژنز ہوتی ہیں وہ کہیں نہ کہیں کسی بیرونی طاقت کے اشارے پہ ضرور ہوتی, لیکن اس کا یہ مقصد نہیں ہے. سو ہم تو دھکا امریکہ سے پہلے کھا چکے ہیں. یہ کہنا کہ جی آپ اس وقت امریکہ کی طرف دیکھیں, ایسا کوئی نہیں. ہم اللہ کی طرف دیکھتے ہیں, اللہ کی مدد مانگتے ہیں. عمران خان پہلے ایاک نعبد و ایاک نستعین سب سے پہلے یہی بات کرتا ہے. سو ہمیں یقیناً اس میں محرکات ہو سکتے ہیں, انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کا مائنڈ فریم ضرور ہو سکتا ہے, لیکن یہ الٹیمیٹلی فیصلہ پاکستان کی عوام نے کرنا ہے. جس دن یہ عوام نے فیصلہ کر لیا کوئی ان کو روک نہیں سکے گا. یس, اس میں کئی لوکل فیکٹرز انوالو ضرور ہوتے ہیں کہ جناب اسٹیبلشمنٹ کیا سوچ رہی ہے, انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کیا سوچ رہی ہے, پولیٹیکل پارٹیز جو اپوزیشن میں ان کا مومنٹم کیا ہے, دینی جماعتوں کا جھکائی, یہ فیکٹرز ہیں جو کسی بھی تحریک میں رول ضرور پلے کرتے ہیں, لیکن الٹیمیٹلی فیصلہ عوام نے کرنا ہے, اور عوام نے جب سڑکوں پہ نکلنا ہے تو فیصلہ تب ہی ہونا ہے. 3-3.5 سال ہو گئے احتجاجی سیاست کو کرتے ہوئے پی ٹی آئی کو. عدالتوں کے محاذ پہ کیا کیفیت رہی, عدالتوں پہ کتنی آپ کو پریشانی رہی, کتنی مایوسی دیکھنی پڑی, اور اس کا حل کیا ہے؟ سو عدلیہ کی کارکردگی یہی ہو سکتا ہے. اب خان صاحب کے اوپر القادر کیس کا فیصلہ ہے, سزا ہوئے آج 6 مہینے سے, اپیل داخل اسلام آباد ہائی کورٹ میں, ابھی تک ہماری اپیل نہیں سنا جائے. وہ سوچ رہے ہیں داخل کرنی نہیں کرنی, 2 ہفتے کی پیشی ڈال دی جاتی ہے, ابھی عدلیہ میں چھٹیاں ہو جائیں گی, 1.5 مہینے تک اس کی پیشی دوبارہ نہیں ہونی. سو عدلیہ کے رول کے حوالے سے تو پاکستان کی قوم پوری اچھی طرح جانتی ہے کہ وہ رول کیا. آج جو شامون صاحب کی جو سننے میں آیا, کل 9 مئی کی ہوئی ہے, اور پتہ نہیں اور کتنے کیسز ان پہ پڑے, اس پہ پھر رکھ لیں گے. سو ان تمام لوگوں, اعجاز چوئی صاحب ہیں, محمود رشید صاحب ہیں, عمر چیمہ صاحب ہیں, ڈاکٹر یاسمین, ان تمام کے اوپر سارے جھوٹے منکڑت کیس ایک میں سے نکلتے ہیں دوسرے میں. آج عمران خان صاحب کا 9 میں فیصلہ آ جائے گا, اللہ کرے جھوٹا کیس ہے, اس وقت نکل جائیں, لیکن 150 اور کیس پڑا ہے. سو انہوں نے نکلنے نہیں دینا جب تک معاملات. سو عدلیہ کی کارکردگی کا بخوبی اندازہ ہے, اور ابھی تک تلوار تمام ہمارے اراکین قومی اسمبلی پہ رکھی ہوئی ہے کہ جی آپ کو نائل قرار دے دیں گے. اس طرح کا مائنڈ سیٹ کے ساتھ ہم اس وقت پاکستان میں کر رہے ہیں. میں صرف دعا ہی کر سکتا ہوں اس عدلیہ کے حوالے سے کہ کہیں نہ کہیں اللہ کرے ان لوگوں کو احساس ہو کہ یہ خدا کے بنائے ہوئے نائب ہیں ہمارے اس زمین کے, جنہوں نے فیصلے کرنے انصاف ہے, قرآن اور آئین کی روشنی میں فیصلے کرنے. آئی ہوپ کہ وہ اپنے ان پرنسپلس کو سامنے رکھ کے فیصلے کریں گے. جی بپی صاحب, لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ, جولائی اگست کی جو تحریک چلنے لگی ہے, جس کے ابھی آثار بننے لگے ہیں, اس تحریک سے آپ کو کیا امید ہے؟ عمران خان صاحب کے بیٹے قاسم اور سلیمان بھی ہو سکتا ہے پاکستان آئیں, تو فیملی کے ہونے, بیٹوں کے آنے کے بعد بہنوں کی موجودگی میں اس تحریک کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں, توقع مجھے اپنے آپ سے, مجھے اللہ کی ذات سے بھی ہے کہ جب ہم نکلیں گے لوگ آہستہ آہستہ, دیکھیں لوگ تھوڑے سے خوف میں ہوتے ہیں. سو الٹیمیٹلی پہلے پاکستان تحریک انصاف کا ایک لیڈرشپ نکلے گی, ہمارے سینیٹرز, ہمارے ایم این اے ایم پی ایز نکلیں گے, ٹکٹ ہولڈرز نکلیں گے, پھر اس کا دیکھیے ہماری تنظیم کے لوگ, اور پھر عوام آئیں. سو سب سے پہلے ہمیں اپنا خوف ختم کرنا پڑے گا, اور یقین کریں یہ خوف ختم کرنا ہمارے لیے کوئی وہ نہیں, آسان نہیں ہے, ہم پہ لازم ہے. ہم نے یہ حق ادا کرنا ہی کرنا ہے عمران خان کے لیے. سو الٹیمیٹلی آپ دیکھیں گے کہ ہم پہلے لوگ نکلیں گے اپنے حلقوں سے, اپنے ضلعوں سے نکلیں گے, اور پھر ہم مومنٹم بلڈ کر کے الٹیمیٹلی اس کا جب ایک صوبے کے لیول پہ ایک مومنٹم آئے گا, پھر تحریک کا آگے فیصلہ ہوگا. اس وقت حلقے کی عوام یا لوگ جو لوگ گھروں میں بیٹھے ہیں وہ ہم سے زیادہ ایکٹیو ہیں.
ہم شاید اتنے کیونکہ ہم مار کھا کھا کے شاید تھک چکے ہیں. جو ایک بندہ شخص گھر میں بیٹھا ہوا ہے جو مسلسل عمران خان کو سوشل میڈیا پہ عمران خان دیکھ رہا ہے, اس کی محبت زیادہ ہے. اس کو صرف انکریجمنٹ چاہیے, تھوڑی سی اسپیس چاہیے. جب اس کو وہ اسپیس اور اپریسیشن مل گئی وہ لوگ خود بخود نکل جائیں گے. یہ عوام کے بغیر نہیں ہو سکتا. یہ نہیں ہو سکتا کہ تحریک انصاف نکلے اور لوگ پچھڑے. یہ الٹیمیٹلی جب تک عوام نے نکلے, اور عوام کو نکلنے کا بہترین طریقہ ہے کہ ہم پہلے نکلیں گے, عوام فالو کرے گی, اور انشاءاللہ ایک خود بخود ایک مجمع لگتا جائے گا, اور انشاءاللہ اڈیالہ کا دروازہ خود ہی کھل جائے گا. سینیٹر اون عباس بھپی صاحب, آپ کے قیمتی وقت کے لیے بہت شکریہ. خواتین آزاد گفتگو اور انٹرویو آپ نے ملاحظہ کیا. اقبال کا ایک شعر ہے, وہ کہتے ہیں کہ فرد قائم ربط ملت سے ہے تنہا کچھ نہیں, موج ہے دریا میں اور بیرون دریا کچھ نہیں. یعنی فرد انٹیکٹ ہوتا ہے سوشل فیبرک کے اوپر, انسانوں کے ساتھ انٹریکٹ کر کے, سوسائٹی کے اندر چیلنج کر کے. اور اگر فرد سوسائٹی سے باہر نکل جائے, اکیلا ہو جائے, تنہا رہ جائے, تو وہ ایسے ہی ہے جیسے دریا سے ایک لہر نکال کے آپ خشک زمین کے اوپر بکھیر دیں. اپنا بہت سا خیال رکھیں. فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے. احمد عمران خان کو خبریں ڈیجیٹل کے پلیٹ فارم سے اجازت دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. احمد عمران خان آپ کی خدمت میں حاضر ہے. پوڈ کاسٹ خبریں ڈیجیٹل کا 104واں پوڈ کاسٹ انٹرویو لے کے. خواتین حضرات, اگر کوئی آپ میں سے ہمارے ساتھ رابطہ کرنا چاہے تو نمبر میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس واٹس ایپ نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. 0321 466 8337 466 8337. اس نمبر کے ذریعے آپ واٹس ایپ سے ہمارے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں.